جي خواجہ خود افرید یا فرید محمد شار یار حاجی خواجہ قدم فری بتاؤ تو منگتا ہوں میں بابا کی گلی
علاؤالدین کا دے دیتے ہیں بابا دربار دربار کھلا رہتا ہے صدیوں کی صدی کا صدقہ دولہ کی زمین کا دے دیتے ہیں بابا دربار کھلا رہتا ہے صدیوں کی صدی کا دولہ کی گلی کا دیکھو اے تاجور آؤ مقدر میرا دیکھو آسا ہے میرے ہاتھ